أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تلعى لسان الصباح بنطق تبلجه وصرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلجه وأتقنا صنع الفلك الدوار في مقادير تبرجه وشعشع ضياء الشمس بنور تأججه الذي دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسة مخلوقاته وجل عن ملاءمة كيفياته الذي قرب من خطرات الظنون وبعد عن لحظات العيون وعلم بما كان قبل أن يكون. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين لا سيما على أفضلهم وأشرفهم وخاتمهم الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الأخيار واللعنة الدائمة على أعدائهم الأشرار. اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا صلوات. اعزائي گرامی، سے روزہ مجالس آزاد بسلسلہ شہادت تاج البقائین اصبر الصابرین زین العابدین سید الساجدین علیہ افضل الصلاۃ والسلام، اور جس عنوان سے آپ کے سامنے خطاب کرنا ہے مسلسل تین دن، وہ ہے حیات امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. اس عنوان کے لیے جس آیت کو سرنامہ کلام قرار دیا، سورہ مریم کی مشہور اور معروف آیت، نشان آیت 58. توجہات ہیں آپ حضرات کے، انشاءاللہ ہماری تھوڑا آواز جو ہے وہ آپ کے سامنے یہ بہرحال، لیکن آپ نے ساتھ دینا ہے، مزاج سے تقریباً آپ حضرات واقف ہیں، اور خدا آپ سب کو شاد و آباد رکھے، کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کے. یقین جانیے یہ فرش عزا ہی بروز محشر ہماری شفاعت کا باعث بنے گا. تو میں اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں، باقی جو عبادات ہیں ان میں جو ہے وہ دل
اللہ عبادت اللہ کی ہوتی ہے لیکن ہم سارے کام انہی عبادات میں سوچ رہے ہوتے ہیں. یہ واحد و فرش ہے, یہ واحد و ذریعہ ہے, وہ وسیلہ ہے جو عبد کو معبود سے ملا دیتا ہے, واقعاً بندے کو رب کے قریب کر دیتا ہے. خداوند کریم سورہ مریم میں انبیاء کی, اب میں موضوع کا آغاز کرنے لگا ہوں, گزارش یہ ہے کہ اگر بات پہنچ جائے تو پھر آپ نے خاموش نہیں رہنا, اپنی آواز کو میری آواز کے ساتھ ملانا ہے. خدا اپنے انبیاء کی صفات بیان کر رہا ہے. اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین, یہ سارے اولئک, طالب علم موجود جمع کے لیے, یہ سارے وہ ہیں کہ جن پر ہم نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. یہ سارے وہ ہیں, سلیس ترجمہ لفظ بلفظ آپ کی بیدار سماعتوں کی نظر, جن پر ہم نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. بارے الہ یہ ہے کون؟ عربی میں من کلمہ من ہوتا ہے بیان کے لیے, من بیانیہ, من النبیین انبیاء میں سے. ایسے غیر غیروں کے لیے نعمتیں نازل نہیں ہو رہی, انبیاء پر نعمتیں نازل ہو رہی ہیں. اللہ کون ہے یہ انبیاء؟ آواز قدرت آئی, من ذریت آدم, آدم اور آدم کی نسل, ذریت آدم. وممن حملنا مع نوح, نوح اور نوح کی ذریت. ومن ذریت ابراہیم, ابراہیم ابراہیم کی ذریت. واسرائیل, اسرائیل لقب ہے حضرت یعقوب کا, اسرائیل اسرائیل کی ذریت. وممن ہدینا واجتبینا, اور وہ کہ جن کو ہم نے چنا. صفت کیا ہے انبیاء کی؟ صفت خدا بیان کر رہا ہے. صفت کیا ہے؟ اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا. آواز قدرت علی, جب بھی ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھاتے ہیں یہ روتے ہوئے سارے انبیاء آدم سے لے کر خاتم الانبیاء تک ہیں. میرے ساتھ حضرات, سورہ مریم میں خدا ان سارے 124,000 انبیاء کی صفت بیان کر رہا ہے. صفت یہ ہے کہ جب بھی ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھاتے ہیں یہ روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے ہیں, اور یہ سب کے سب ساجدین میں سے ہیں. سارے انبیاء آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ تک. ابھی بھی آپ حضرات خاموش بیٹھے ہیں تو لیجیے ایک اور آیت سنیے. سورہ رعد میں ارشاد رب الارباب ہوا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وللہ یسجدو من فی السماوات ومن فی الارض, ہر شے اللہ کو سجدہ کر رہی ہے جو جو زمینوں میں ہے, جو جو آسمانوں میں ہے. یہ زمین پہ جو سنگریزے ہیں نا, یہ بھی خدا کی تسبیح کر رہے ہیں. ہے توجہ, یہ بھی خدا کی تسبیح کر رہے ہیں, لیکن آواز قدرت آ رہی ہے, تسبیح کر رہے ہیں. انتم لا تفقهون, تم اس تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے. کائنات میں فقط ہی اللہ کے نبی نے یہ دست محمد مصطفیٰ کے اعجاز تھا کہ سنگریزے نے دست محمد مصطفیٰ پر تسبیح کر کے بتایا کہ تم نہیں سمجھ سکتے. سنگریزہ بھی تسبیح کر رہا ہے. پھر آواز آئی سورہ نحل میں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وللہ یسجدو ما فی السماوات وما فی الارض, جو جو زمینوں میں ہے, جو جو آسمانوں میں ہے, وہ خدا کی تسبیح کر رہا ہے, خدا کو سجدہ کر رہا ہے. من ہے؟ ذوی العقول کے لیے, صاحبان عقل کے لیے.
ماں ہے غیر ذوی العقول کے لیے. پھر ارشاد ہوا سورہ حج میں بسم اللہ الرحمن الرحیم وللہ یسجد من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والدواب وكثير من الناس. جو ساتوں آسمانوں میں ہے, جو ساتوں زمینوں میں ہے, یہ چاند, یہ سورج, یہ ستارے, یہ پہاڑ, یہ چوپائے اور بہت سارے لوگ خدا کو سجدہ کر رہے ہیں. یہ سب کے سب ساجدین میں سے ہیں. اس جملے کا آپ نے لطف لینا ہے, محسوس کرنا ہے. یہ سارے انبیاء, یہ سارے خدا کی مخلوقات خدا کو سجدہ کر رہی ہیں اور سب کے سب ساجدین میں سے ہیں. ابھی بھی آپ حضرات ایسے خاموش بیٹھے ہیں. پھر ارشاد ہوا سورہ انبیاء میں وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فعل الخيرات واقام الصلاه وايتاء الزكاه وكانوا لنا عابدين. یہ سارے انبیاء ہم نے ان کو ہادی بنا کے بھیجا. کام کیا ہے؟ ہم نے انہیں وحی کی کہ یہ لوگوں کو نیکیوں کا حکم دے, نماز قائم کرنے کا حکم دے, زکات دینے کا حکم دے, اور یہ سارے کے سارے کانو لنا عابدین, سب کے سب عابدین میں سے تھے. آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ تک اب بھی خاموش بیٹھے ہیں تو ایک اور آیت سنیے. پھر ارشاد ہوا سورہ سات میں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا صَفَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. اے ملائکہ, بزم ملائکہ میں آواز قدرت آئی, دیکھو جب میں آدم کا پتلا بنا دوں, پتلا بنا دوں, اور پتلا بنانے کے بعد وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, پتلا بنانے کے بعد جب اپنی روح کو پھونک دوں, پتلا بنانے کے بعد جب روح کو پھونک دوں فقعوا له ساجدین. اے ملائکہ تم سب کے سب ساجدین میں سے ہو جانا. سب کے سب ساجدین میں سے. قرآن سورہ سات میں بھی روایت کی طرف ہیں, قرآن ابھی تک ہم قرآن سن رہے ہیں. سورہ سات کیا کہا خدا نے, آدم کا پتلا بنا دوں, پتلا بنانے پہ سجدہ نہیں ہو رہا, نہیں ہے میرے ساتھ. پتلا بنانے کے بعد جب میری روح آدم میں آ جائے, روح جب آ جائے تو تب آدم کو سجدہ ہوگا. نہیں سمجھے ابھی بھی مزاج پروردگار, جب تک روح نہ آئے آدم سجدے کے قابل نہ ہوگا. اب اسی سیرت کو لے کر چلیے ایک عام الفیر کے 13 رجب کے دن کعبے کی دیواروں کے پاس آواز قدرت آئی, یہ چار دیواری اس وقت تک کا سجدے کے قابل نہ ہوگی جب تک اس میں روح ہے پروردگار علی ابن ابی طالب. جب تک روح ہے رسالت جی, مل کے ساتھ آواز ہاتھوں کو بلند کر کے خلوص دل کے ساتھ جتنا علی سینوں میں دھڑکتا ہے بسم اللہ. سلامت رہیے, خدا شاد آباد رکھے, طول عمر عطا کرے. جب تک مزاج پروردگار سمجھا رہا ہے, جب تک روح نہ آ جائے آدم سجدے کے قابل نہ ہوگا.
کتنی آیتیں پڑھی آپ کے سامنے؟ کوئی 6-7 آیات کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا، میسج پروردگار کا آپ تک پہنچا تھا، آدم سے لے کر خاتم الانبیاء تک سارے انبیاء کا طریقہ یہ ہے کہ جب آیات الرحمن دکھائی دیتی ہیں انہیں تو وہ روتے ہوئے سجدے میں گر پڑتے ہیں. بندگی کا راز سجدہ، معرفت کی تلاش سجدہ. دل تڑپے تو سجدہ کرے، کوئی نعمت ملے تو سجدہ کرے. آدم آئے سجدوں میں سجدے کرتے رہے، نوح آئے 2500 سال تک سجدے کرتے رہے، ابراہیم آئے سجدے کرتے رہے، اسرائیل آئے سجدے کرتے رہے. یہ سارے انبیاء خدا کہہ رہا ہے ساجدین میں سے ہیں، ساجدین میں سے ہیں. پھر آواز آئی ہے سارے کے سارے کانوا لنا عابدین، عابدین میں سے ہیں. بزم ملائکہ میں خدا کہہ رہا ہے جب آدم میں روح پھونک دوں تو تم سب کے سب ساجدین میں سے ہو جانا. اب بہار کے اندر چلے، امام فرما رہے ہیں کہ جب صحرا یہ محشر برپا ہوگا، سارے انبیاء ہوں گے، سارے اولیاء ہوں گے، سارے اصفیاء ہوں گے، کہ اتنے میں نادا منادم من بطناؤن العرش، عرش کے بیچ سے آواز آئے گی اینا سید الساجدین. ارے سید الساجدین کہا ہے؟ چھٹے امام فرماتے ہیں کسی نبی میں یہ مجال نہ ہوگی، کسی وسیع میں یہ مجال نہ ہوگی، کسی نبی میں یہ مجال نہ ہوگی. آدم اپنی 1000 سال عبادت کے ساتھ، سجدوں کے ساتھ، نوح 2500 سال عبادت کے ساتھ نہیں کہیں گے کہ میں سید الساجدین ہوں. انبیاء کی، اوصیاء کی، اصفیاء کی صفوں کو چیرتے ہوئے حسین کا بیٹا علی کی ابن حسین آگے آگے کہے گا بارے الہا انا سید الساجدین. انا سید الساجدین. آدم اپنی 1000 سال عبادت کے ساتھ ہمت نہ ہوگی، نو 2500 سال کے سجدوں کے ساتھ طاقت نہ ہوگی. کیا کہے؟ انا سید الساجدین. حیات امام زین العابدین بس میں موضوع کی طرف آ گئے، انشاءاللہ حضرات میرے ساتھ. سن 38 ہجری 5 شعبان المعظم کا دن تھا کہ سید سجاد نے اپنے مبارک قدموں سے کائنات کو منور کیا. مبارک قدموں سے ساری کائنات کو منور کیا. 2 سال کا جو ڈیوریشن ہے، دورانیہ، وہ ہے امامت امیر المومنین کا زمانہ. 38 ہجری 40 ہجری کو مولا کی شہادت. والدہ ماجدہ کا نام ہے، کیا آپ حضرات کے لیے بھی اور جو چھوٹے بچے آتے ہیں فرش اعظم پر، ان کے لیے بھی یہ باتیں بتانا ضروری ہے. شہر بانو ہے، توجہ. عجم کا، عجم ایران، فارس کا بادشاہ تھا ہرمز، اس کی نسل سے یزجر پرویز ہے، توجہ. شیروان کا خود یہ بیٹا تھا، اس کی نسل سے جناب شہر بانو. دوسری خلافت کا زمانہ تھا کہ جناب شہر بانو کو حملہ کیا اور کنیز بنا کر مدینہ لایا ہے، توجہ. مولا متقیان نے نام پوچھا، کیا نام ہے؟ میرا نام ہے شاہ زنان. توجہ، جملہ آرام سے کہوں گا، جان لگا کے سننا ہے. کیا نام ہے؟ مس مکی. کا شاہ زنان؟ کا نہیں، تمہارا نام شاہ زنان نہیں. شاہ زنان کائنات میں صرف ایک ہی تھی، شاہ زنان یعنی ساری خواتین کی ملکہ، کا وہ ایک ہی تھی، صدیقہ طاہرہ. انتی تم بل بل، انتی شہر بانو، تم بانو اے شہر ہو. نام بھی مولا نے رکھا. اب وہ جو واقعہ ہے،
واقعہ کچھ یوں ہے کہ جب لایا گیا جناب شہربانو کو تو کسی نے کہا, کسی نے, کچھ نام ایسے ہوتے ہیں جو منبر پر انسان نہیں لے سکتا, یا میں یوں کہوں کچھ نام ایسے ہوتے ہیں جو زبان کا ذائقہ بگاڑ دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا بھائی ان کو جو ہے وہ بازار میں جا کے بیچ دیا جائے. مولا متقی نے سنا کہا کہ ان بناؤت الملوک, یاد رکھو بادشاہوں کی بیٹیوں کو بیچا نہیں جاتا. کرنا کیا ہے پھر؟ ان کا اختیار انہیں کیا کر دو جس کو یہ چنے خود سے. جناب شہربانو نے یہ سنا تو مولا متقیان سے کہا, روایتیں دو طریقے سے جو انوار المواہب میں آیت اللہ علی اکبر نہاوندی نقل کی وہ پیش کر رہا ہوں. کہا کہ میں نے گزشتہ شب عالم خواب میں دیکھا تھا کہ اللہ کے نبی حسین کے ساتھ میری خاص گاری کے لیے آئے. اللہ چنا حسین ابن علی کے لیے. اب چوتھے امام کا ایک لقب ہے, جو چوتھے امام نے ان شاء اللہ آنے کرنے پرسوں کی مجلس بیان کروں گا, جس لقب پہ چوتھے امام نے فخر کیا ہے, انا ابن الخیرتین, میں دو چناؤ کا بیٹا ہوں. نہیں کر رہے تھے میں سجاد دو چناؤ کا بیٹا ہوں. خدا نے جب بنی آدم پر نظر کی تو عرب میں سے قریش کو چنا. عرب میں سے قریش کو چنا, عجم میں سے فارس کو چنا. سید سجاد نے اپنے اس نسب پر فخر کیا کہ میں دو چناؤ کا بیٹا ہوں, ددیال قریش سے, ننیال فارس سے. صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد. حیات امام زین العابدین, ولادت کے جو واقعات تھے وہ آپ تک پہنچ گئے. اب آئیے سید سجاد کی زندگی کا اگر میں خلاصہ کروں, ہے میرے ساتھ؟ نہیں, اس کو آپ نے لوہے دل پہ رقم کرنا ہے. یہ پوری زندگی درس ہے, میسج ہے سید سجاد کی علی کے شیعوں کے لیے. جو زمانہ ہے ایک انتہائی کربلا کے بعد سخت ترین زمانہ سید سجاد کا, ظالم فاسق فاجر ترین بادشاہ زمانے میں موجود ہے. اس زمانے میں کربلا کے بعد 35 برس. اب میں آپ کو پوری حیات کا نچوڑ پیش کرنے لگا ہوں, ہے میرے ساتھ انشاءاللہ؟ پوری حیات کا سید سجاد کا خلاصہ اگر کیا جائے, جملہ پہنچ جائے تو اپنی صداؤں کو میری آواز کے ساتھ ملانا ہے. پوری امام زین العابدین کی زندگی کا اگر خلاصہ کیا جائے تو ایک جملہ بنتا ہے. سید سجاد کی زندگی کا خلاصہ ایک جملہ بنتا ہے. سید سجاد نے کربلا کے بعد 35 برس صرف دو کام کیے. خدا سلامت رکھے, جو پہنچ گئے انہیں خدا شاد و آباد رکھے. 35 برس کربلا کے بعد سجاد نے دو کام کیے, عبادت, عزاداری. عبادت, عزاداری. عبادت, عزاداری. کربلا کے بعد عالم یہ تھا, لکھا کہ بدنہ, امام سجاد کا بدن, سارا کل خشبت الیابسا منو ان, جملے آپ کی بیدار سے بات ہوئی. کربلا کے بعد بدن اتنا ضعیف ہو چکا تھا کہ ایک سوکھی لکڑی کے مانے تھے. پانچویں ماں فرماتے ہیں کہ جب بابا کسی درخت کے نیچے کھڑے ہوتے تھے, ہوا چلتی تھی, بدن ہلتا تھا, لیکن وہ سارے کربلا کے مسائل. عصر عاشور جب علی کی شیر دل بیٹی نے پشت پہ لاکھ کے سید سجاد کو نکالا ہے, خیموں سے باہر جب آئے ہیں تو یزیدیوں نے دیکھا کربلا کی تپتی زمین پہ آ کے سجاد نے سب سے پہلا کام یہ کیا, سجدہ کیا.
وہ سارے مسائب سارے کے سارے کربلا سے کوفہ کوفہ سے تکریت تکریت سے موصل موصل سے حلب حلب سے شام سید سجاد یزیدیوں روایتیں ہیں حمید ابن مسلم دیکھا کہا کہ میں نے دیکھا ناقے کے پشت سے یہ قیدی بندہ ہوا تھا اور زبان پہ جاری تھا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمد للہ علی آلائے والحمد للہ علی نعمائے سارے راستے میں حمد پروردگار یہ سید سجاد کی زندگی ہے جو ظالم دور ہے توجہ یزیدی خلافت ہے اس دور میں سید سجاد کا اب یہ کمال اعجاز امامت محسوس کرنا شدید قسم کا تقیہ شدید قسم کا یہ آج کا دور نہیں ہے آج کے دور کے احکام الگ ہیں آج آپ نہیں خاموش بیٹھے رہے قبلہ اگر جو ہے وہ کیسے ہم کسی کو برا کہیں نہیں آج کے دور میں برا کہنا واجب ہے اب سوشل میڈیا کا دور ہے وہ سید سجاد کا دور تھا اس میں کیا تھا اس کا اندر شدید قسم کا زین العابدین نے تقیہ کیا اور اس تقیے میں چوتھے امام نے توجہ دعاؤں کے ضمن میں بات اگر پہنچ جائے تو میرا ساتھ دینا ہے دعاؤں کے ضمن میں جو امامت کے پیغامات تھے وہ شیعوں تک پہنچائے ہائے ہائے صحیفہ سجادیہ مصر کے عالم کے پاس پیش کی گئی طنطاوی نام ہے اس نے صحیفے کو کھولا جملہ اگر پہنچ جائے تو اپنی آوازوں کو دہلیز نجف تک پہنچا دیجیے گی اہل سنت کا عظیم عالم طنطاوی کہہ رہے ہیں صحیفہ سجادیہ کو دیکھنے کے بعد کہا کہ فوق کلام المخلوق دون کلام الخالق عجیب کتاب ہے یہ مخلوق کے کلام سے اوپر خالق کے کلام سے نیچے سجاد کا صحیفہ 54 جو ہے ہنر اعجاز امامت دعاؤں کے ضمن میں سید سجاد نے کیا کیا طلب باران کی دعا ہے اس میں شیعوں تک امامت کو پہنچا رہے ہیں اخلاقی دعا ہے دیکھیں ظاہر اس کو لگے گا کہ اخلاقی باتیں ہیں اس کے ضمن میں شیعوں تک امامت و ولایت کو پہنچا رہے ہیں شدید تقیے کے اندر بھی شیعوں کو امام یہ پیغام دیتے رہے دیکھو اگر رب تک پہنچنا ہے تو ہم امام تک پہنچ جاؤ پڑھنا چاہتے ہو تو ہماری معرفت کے بغیر ناممکن ہے اب روایت ہماری معتبر ترین کتب کے اندر عیون المعجزات انوار المواہب نوادر المعجزات ابن شہر عاشور دیگر جتنے علماء سب نے روایت کو نقل کیا گزارش بس اتنی سی ہے کہ اگر روایت آپ تک پہنچے اور ولایت علی کی خلقی کا احساس ہو تو آپ نے پھر بتانا ہے ولایت علی کا اثر کہاں کہاں ہوا ہے ایک دفعہ درود پڑھتے ہوئے تھوڑا سا آگے آ جائیے آئیے بسم اللہ آئیے بسم اللہ شرمائیے مت آئیے بسم اللہ بیان کی جائے میرے مزاج سے آپ واقف ہیں اس طرح بھی شاشری کو سن لیجیے عبداللہ ابن عمر آیت اللہ علی اکبر نہاوندی نے نقل فرمایا اس روایت کو درود پڑھیے وہاں عبداللہ ابن عمر آئے چوتھے امام کی بارگاہ میں اور کہا کہ
سمعت میں نے سنا ہے ایک ایک جملہ میں نوان آپ کی بیدار سماعتوں کی نظر کرنے لگا انت تقول ان یونس ابن مطار عرض علیہ ولایتکم فتوقف فلقی ما لقی من بطن الحوت کون آیا بتائیے عبداللہ ابن کہا کہ سید سجاد کی بارگاہ میں آ کے میں نے یہ سنا ہے کہ آپ علی والوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ نبی اللہ یونس پر اللہ نے آپ لوگوں کی ولایت کو پیش کیا تھا فتوقف یونس نے کچھ دیر توقف کیا فلقی ما لقی من بطن الحوت تو خدا نے سزا کے طور پہ یونس کو بطن حوت میں ڈالا اب جملہ سید سجاد کا آپ کی بیدار سماعتوں کی نظر سید سجاد نے یہ سنا عبداللہ ابن عمر سے کہا ثقلت کا امک اے عبداللہ تیری ماں تیرے غم میں روئے تو ہمارے فضائل میں شک کر رہا ہے ہمارے فضائل میں شک کر رہا ہے اب سنیے کیا کہہ سکتا کہا ارینی ان کنت من الصادقین کہا اگر ایسا ہے واقعا تو کوئی دلیل کوئی برہان مجھے دکھائیے توجہ صاحب انوار روایت نقل کر رہے کہا ارینی اگر ایسا ہے تو مجھے دکھائیے کوئی برہان کوئی دلیل کوئی آیت سید سجاد نے سنا فامر بشد عینین سید سجاد نے کہا اے عبداللہ اپنی آنکھوں کو بند کر لے عبداللہ نے آنکھیں بند کی کہا جب تک نہ کہوں مت کھولنا امامت آپ کے سامنے پیش کرنے لگا امامت سید سجاد کہا جب تک نہ کہوں خبردار آنکھیں نہ کھولنا وبعد ساعت ایک گھنٹے کے بعد امر بفتح عینی حکم دیا کہ اے عبداللہ اب آنکھیں کھول لو جیسے ہی عبداللہ ابن عمر نے آنکھوں کو کھولا تو کیا دیکھا فَإِذَنْ عَلَىٰ شَاطِئِ الْفُرَاطِ تَضْرِبُوا أَمْوَاجُهُ سید سجاد کے ساتھ عبداللہ ابن عمر ایک عظیم دریا کے سامنے کھڑے تھے جس کی موجے ٹھاٹے مار رہی تھی یہ منظر دیکھ کر عبداللہ ابن عمر نے سید سجاد کے دامن کو تھاما قَدْ دَمِيعَ لَا رَقَبَتِكِ یا ابن رسول اللہ میری جان آپ کے حوالے ہے توجہ نہیں کیا آپ نے کیا کہا عبداللہ ابن عمر نے کہ میری جان اب آپ کے حوالے ہے اگر آپ لے کر آئے ہیں کیا کہا میری جان آپ کے حوالے ہے کل عبداللہ ابن عمر نے لولا کا نعرہ لگایا تھا آج بیٹا بھی مولا کا نعرہ لگا رہا سلامات پڑھیے محمد اور آل علی مدد حق حیدر میری جان اب آپ کے حوالے سید سجاد نے کہا گھبراؤ مت توجہ ہے اب سید سجاد نے دریا کی طرف ٹھاٹے مارتا ہوا دیکھ کر کہا یا ہود اے ہود جیسے جملے کہنا ہی جنبش آئی زبان سید سجاد میں ویسے ہی دریا سے ایک عظیم ہوت مچھلی نے سر نکالا اور جملہ سنیے گا محسوس کرنا ہے مچھلی نے سر نکالنے کا لبیک لبیک مولائی امام ہوتا ہی وہی ہے جسے انسان نہیں ہر مخلوق لبیک ہے لبیک لبیک مولائی کا انبئنا الخبر بتاؤ ہمیں خبر کیا ہے کہ ابن رسول اللہ اے فرزند رسول خدا
ان اللہ لم یبعث نبیاً، خدا نے کسی نبی کو نہیں بھیجا، الا وعرض علیہ ولایت جدکم، مگر یہ کہ اس نبی پر آپ کے جد اور آپ کی ولایت کو پیش کیا، فمن تقبل، جس نے بغیر کسی چون چرا کے قبول کیا، تخلص ونجا، وہ چھٹکارا پا گیا، ومن توقف، جس نے، اچھا یاد رکھی بات معذرت، یہ یاد رکھی، یہ جو روایت میں توقف ہے یہ انکاری نہیں ہے، یہ عصمت انبیاء کے خلاف ہو گئی، یہ توقف انکاری نہیں ہے، آیت اللہ علی اکبر نہاوندی نے نقل کیا، اس توقف سے مراد یہ ہے، ابھی روایت کے اندر آ رہا ہے، جیسے ہی پیش کیا، نبی ایک بڑا مرتبہ ہے، نبیوں پر واجب تھا بغیر کسی وقفے کے قبول کرے، ایک آن کا بھی جس نے وقفہ لیا خدا نے کسی نہ کسی بلا میں مبتلا کیا، کہا کہ ہر ایک پر خدا نے پیش کیا، جو جو قبول کرتا گیا نجات پاتا گیا، ومن تعرض وتوقف، جس نے کچھ تھوڑا سا توقف کیا تو خدا نے اس کو کسی نہ کسی آزمائش کے اندر ڈالا، فلقیا ما لقیا آدم من الجنہ ولقیا ما لقیا نوح من الطوفان ولقیا ما لقیا یوسف من الجب ولقیا ما لقیا ایوب من المصیبہ ولقیا ما لقیا یوسف من الجب ولقیا ما لقیا ایوب من المصیبہ الى انصار یونس، کہا کہ آدم جو جنت سے نکالے گئے ہیں، توجہ، کچھ دیر توقف کا نتیجہ یہ ملا کہ خدا نے جنت سے نکال دیا، ابراہیم جو آگ میں ڈالے گئے کچھ دیر توقف کیا تھا، یوسف جو کنویں میں ڈالے گئے کچھ دیر توقف کیا تھا، نوح کے لیے جو طوفان آیا کچھ دیر توقف کیا، یہاں تک کہ یونس کی باری آئی، خدا نے کہا تولوا اے یونس، علی کو اپنا امیر المؤمنین امام المتقین کے طور پر قبول کر، یونس نے کہا بارے اللہ کیف اتولا، کیسے میں قبول کروں، میں نے دیکھا ہی نہیں، نہیں کر رہا توجہ، دیکھا ہی نہیں میں نے، آواز قدرت آئی، یہ مچھلی کہہ رہی ہے حضرت امام زین العابدین سے، یا ہود اے ہود اقتحم یونس کو نگل لے، اور جب تک ولایت علی کو قبول نہ کر لے، توجہ، ولایت علی کو قبول نہ کر لے، اقرار نہ کر لے، اس یونس کو اگلنا مت، کہا میں 40 راتوں تک 40 دنوں تک یونس کو اپنے بطن میں لے کے دریا میں گھومتی رہی، یہاں تک کہ یونس نے شکم ماہی میں کہا اشہد انا علی امیر المومنین، یونس نے ولایت تو قبول کیا، یونس اقرار ولایت کے بعد مچھلی لا کے دوبارہ اگل دیا یونس نبی اللہ کو، ہے توجہ، تو عزیزوں وہ خدا، آخری جملہ ہے توجہ، اس سے ملتی جلتی کئی روایتیں پریشان ہو رہی ہیں، وہ خدا جو اپنے نبیوں کو نہیں کر رہے توجہ، وہ قادر مطلق جو اپنے انبیاء کو ولایت میں معاف نہ کر رہا ہو، وہ نبی کے امتی کو کیسے چھوڑ سکتا ہے، صلوات پڑھیے محمد راج، جو پوری حیات سید سجاد ہے، زیادہ طویل مصائب نے حیات امام سجاد، 35 برس سید سجاد نے عزاداری کی ہے، عزاداری کیسے کی ہے بس یہ محسوس کرنا ہے، عزاداری سید سجاد پانی پہ نظر پڑتی تھی گریا کرتے تھے، جملے سنیں گے، صحن خانہ میں بیٹھے ہیں سید سجاد،
کہتے ہیں میں ایک حجرے سے کچھ بچیاں نکلی دوسرے حجرے میں گئی دوسرے حجرے سے تیسرے حجرے میں گئی تیسرے حجرے سے چوتھے حجرے میں سید سجاد نے دیکھا زار و قطار گریا کرنے لگے غلام نے ہاتھ جوڑ دیا مولا معاذ بکا یہ گریا کے سبب کہ ان بچیوں کے ایک حجرے سے دوسرے حجرے میں جانے نے مجھے عصر عاشور کا منظر یاد آیا مجھے شام غریبہ کا منظر یاد آ گیا جب میری مائیں بہنیں ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں جاتی تھی دوسرے خیمے سے تیسرے خیمے میں جاتی تھی عزادار و مدینہ میں جب کوئی آتا تھا نا کسی کا ولادت ہوتی تھی اپنے بچے کو لے کر آتا تھا مولا بچے کو دعا دیجیے خدا اس کی زندگی میں کوئی مصیبت کوئی پریشانی اس کی زندگی میں آئے دیکھنا عزادار و جھولے محسوس کرنا بچے کو ہاتھ پہ لیتے تھے جب ننھے بچے کے گلے پہ نگاہ پڑتی تھی سجاد پلک پلک کے گریا کرنے لگتا تھا آنے والا کہتا تھا مانا کیا ہو گیا کیا بچے میں کوئی نقص ہے کیا کوئی عیب ہے کہتے تھے نہیں ارے اس کا گلا دیکھ کر ہمیں اپنے اصغر کا گلا ہمیں اپنے بھائی اصغر کا گلا یاد آ گیا غلام ایک مرتبہ بازار گیا بازار سے بکرے کے کٹے ہوئے سر کو لایا سر کو لا کے صحن خانہ میں رکھا سید سجاد اوپر سے تشریف لا رہے تھے کٹے سر پہ نگاہ پڑی واپس حجرے میں گئے غلام کہتا ہے پورے دن سجاد ایک ہی آواز ایک ہی صدا کے ساتھ چہرہ پیٹتا رہا گریا کرتا رہا وا شہیدہ وا ذبیحہ وا شہیدہ بازار میں آتے تھے قصاب اپنے جانوروں پہ کپڑا ڈال لیا کرتے تھے جانتے ہو کیا پوچھتے تھے سید سجاد قصاب سے کہتے تھے بس اتنا بتا اس جانور کو ذبح کرنے سے تو نے اسے پانی پلایا کہ نہیں یہ ہاتھ جوڑ دیتا تھا کہتا تھا مولا آپ کے جد کا کرنا پڑا ہے کیسے ہو سکتا ہے جانور کو ذبح کرنے سے پہلے پانی نہ پلاؤ یہ سنتے تھے سجاد وہی بازار میں زمین پہ بیٹھ کے کربلا کا رخ کر کے روتے ہوئے کہتا تھا ہائے میرا بابا ارے ذبح تو کیا گیا ایک گھونٹ پانی کا نہ دیا گیا اجر و کمال اللہ اجر و کمال الزہرا آخری جملے ختم کیا میں نے ارے چوتھے امام کا ایک غلام ہے آخری جملے چہروں کو پیٹنا صداؤں کا آزاد چھوڑ دو جو سجاد کی مصیبت سننے فرش ازا کیا ہے مولا اما آنا ان یزل الحزن و یفنی البکا مولا اتنا گریا کرتے ہیں اتنا گریا کرتے ہیں مولا کیا وقت ہی آیا کہ یہ حزن ختم ہو جائے یہ آنسو فنا ہو جائے ہمارے ساتھ انصاف نہ کیا یعقوب کو خدا نے 12 بیٹے دیے تھے ان 12 میں سے ایک بیٹا گم ہوا تھا یعقوب کو علم امامت سے پتا تھا کہ یوسف پر کوئی زخم تک نہیں آیا لیکن یعقوب نے اتنا گریا کیا کہ یعقوب کی بینائی چلی گئی بال سفید ہو گئے کمر خم ہو گئی ارے میری آنکھوں کے سامنے میرے خاندان کے 18 نوجوان میری آنکھوں کے سامنے میرے بابا کو پشت گردن سے ذبح کیا گیا سجاد قیامت تک بھی گریا کرتا رہے
اجركم على سحر اسمو کو نہیں لوگ ساتھ مل کے ہم دوا ہم آواز ہو کر ہاں یہی ہم کے گریا ہے اس کو یاد کیجئے جب ظہور ہوگا نا مہدی کا دیوار کعبہ سے ایک لگا کے زمانے کے امام کہہ رہے ہیں انا یا اہل العالم ان جدی الحسین قتلوه عطشانا اے کائنات والو میرے جد حسین کو پیاسا ذبح کیا گیا انا یا اہل العالم ان جدی الحسین سحقوه عدوانا اے زمانے والو میرے جد حسین کو گھوڑوں کے سموں میں پامال کیا گیا سم دیکھیں آپ نے سم گھوڑوں کے سم سموں میں فاصلہ ہوتا ہے اندر آخری جلے سموں میں فاصلہ ہوتا ہے جب جب گھوڑے دوڑتے تھے حسین کے بدر کا گوشت گھوڑوں کے سموں میں ایک ضعیفہ ساتھ ساتھ دوڑتی تھی ارے میں نے چکیا پیس پیس کے بالا ہاتھوں کو بلند کر کے اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج دعاء لبا کا جملہ کہاں ہے وہ کہ جو آ کے حسین کے خون کا بدلہ لینا غیبت کا زمانہ ہے قسم محسوس کرو اس زمانے کے امام موجود ہیں ہمارے درمیان این الطالب بدم المقتول بکربلا این الطالب بدم المقتول بکربلا این الطالب بدم المظلوم بکربلا جو جو حاجت لے کر آئے فرس عزا کا ہاتھ اٹھائیے بسم اللہ میرے ساتھ ہاتھ بلند کیجیے خلوص دل کے ساتھ جو جو حاجت دے کر آئے ہیں میرے ساتھ کر کے ہم نواب آواز ہو کر یا اللہ